بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم، شروع کرتے ہیں جی آج کا ویلاگ مشال زینب کے ساتھ۔ آپ کے چینل کو کیا کرنا ہے؟ لائک اینڈ سبسکرائب، کیا کرنا ہے؟ لائک اینڈ سبسکرائب اینڈ شیئر اینڈ کمنٹ، لائک سبسکرائب شیئر اینڈ کمنٹس کرنے ہیں آپ سب نے۔ Subscribe my channel, like, comments, and please press bell icon. یہ دیکھو مثال زینب عدیل عباس نقوی، یہ دیکھے اس کی کافی نہیں ختم ہو رہی صبح سے۔ میڈم اتنا بڑا مگ بس کر دے، کیا کر رہی ہو؟ کھانا نہیں کھانا؟ ہاں ایک بجے میں کھانا کھانا شروع۔ مجھے ابھی تصور بھائی کی آئی ہے کال، اور مجھے کہا ہے اس نے کہ ناشتہ کرنا ہے باہر سے، اور 12:30 ہو گئے ابھی تک میں نے ناشتہ شریف نہیں کیا۔ بیگم صاحبہ ناشتہ بنانے گئی ہوئی ہیں اور بچے پارٹی یہ کام کر رہا ہے۔ ہاں بھائی بچہ پارٹی آئے، اور یہ دیکھے یہ میرا صحیح شہزادہ، اپنے کام سے کام، نو کمنٹس نو آرگومنٹس۔ احمد شاہ صاحب یہاں سے لیں گے نگٹس، اور نگٹس کھائیں گے صبح بریک فاسٹ میں، فاسٹ میں بریک بریک میں۔ بھائی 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 نکل آیا تو بریک فاسٹ میں کیا کھانا ہے؟ ادھر دیکھ، ہاں جو مرضی دے دے، یہ پیاز دے دے، پیاز نا آپ کو چھیل کے دے دے۔ پیاز کون کھاتا ہے؟ انسان ہی کھاتے ہیں۔ تو میں اپنے لیے میں بنا لے گا تھا نگٹس، آپ نے کیا کھانے؟ نگٹس ہی کھا لو گے، نگٹس وتھ ٹی۔ بتاؤ بتاؤ کیا کھانا ہے، بتاؤ آپ۔ میڈم صاحبہ آپ بتائیں کیا کھائیں گی؟ میڈم صاحبہ نہیں بتا رہی اس نے کیا کھانا ہے، بہرحال ماں کو بتائے گی۔ میں تو کھاؤں گا نگٹس اور چائے۔ میں تو کھانے لگا تھا نگٹس، پر مجھے مشورہ دیا گیا کہ ایگ بنا رہے ہیں مسالے والا، اور اس میں ڈال دیں یہ چکن اور کھا لیں روٹی تاکہ آپ کو لگے نا بھوک۔ تو فائنلی میں نے پھر یہ ہی دکھائی، پیاز اور وہ چکن ٹکا جو ہے اس سے پہلے کر لے گی یہ فرائی، اس کے بعد ایڈ ہوں گے اور پھر ہم کھائیں گے مزے مزے سے۔ کیا کھانا آپ نے؟ جو بن رہا وہی کھا لو گے؟ ایگ بن رہا، ایگ اور روٹی کھا لو گے؟ اچھا کیا کر رہا تھا بھیا؟ بھائی روم میں کھیل رہا تھا۔ آپ بھائی کو چھوڑ کے آ گئے؟ آپ ہی ہے روم میں۔ میں نیچے سے آٹا لے کے آ رہا ہوں، یہ دیکھو میں نے ایسے کر کے ٹاول لگا لیا تاکہ میرے کپڑوں کے ساتھ گندے نہ ہوئے، تو میں نے آٹا اٹھا کے لے آیا۔ یہ ہے جی آٹا شریف، اور اٹھائیں گے اور لے کے جائیں گے۔ ہاں جی، یہاں سے بچوں کے لیے نان اسپائسی نکال لیا جائے گا اور پھر اس کے اندر ڈالے جائیں گے اسپائس۔ بچوں کے باؤل کو پہلے ڈرائی کر لیں ٹیشو شیشو مار کے۔ کیا بہت اچھا ہے، بتانا کتنا ڈالنا۔ چکن کھا لیتی ہیں نا یہ بوٹیاں ڈول دیتی ہیں۔ بچوں کا نکال لیا نا، وہ ایڈ ریڈ چلی فلیکس۔ میرا شہزادہ اٹھ پڑا، شہزادے اٹھ کے پیچھے آ گیا، یہ ہم کچن میں گھسے ہوئے آئے سارے۔ تو جی احمد شاہ صاحب، نائی شاہی نہیں کی میرے بیٹے نے کی ہے؟ ہاں اس کے تو بال دیکھ۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتے ہیں جی کھانا. ہیپ ہیپ، یہ دیکھا اس کی کھانے پینے کی چیزیں. بھیا احمد، احمد آ جاؤ بیٹا، کھانا کھا لو. چلو چلو جی، سارے سارے اپنے اپنے پانی کی بوٹلز لے آئے ہیں اور ابھی پی رہے ہیں. بسم اللہ کر کے، بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھو. چلو آپ پیو، آپ بھی پڑھ لیے. اچھا آپ کو نا ایک چیز مزے کی بتاتا جاؤں، میرے پہ نا دو چڑیلوں کا سایہ ہو گیا. سائیکل آپ کی کھڑی ہوئی ہے بیٹا، وہی لے آتے ہیں. ہٹا بھائی، ایسا آپ لوگوں کو لگ رہا ہوگا میرے بچے مجھے لوری دے رہے ہیں، بھائی مجھ کو تنگ کر رہے ہیں. آ جا احمد بیٹا، آ جا میرا بیٹا، پارا بیٹا. ہاں میرا پارا بیٹا ہو نا. سائیکل احمد شاہ صاحب آ گئے اور میرے پاس گھس گئے ہیں، اور ماشاء اللہ سے نوحے سننے کا شدائی ہے، نوحے سن رہا ہے. آج کل ویسے سردیاں، سردیوں میں تو رضائی احمد یہ کیا ہو رہا ہے، کیا مستی ہو رہی ہے، کیا مستی ہو رہی ہے پاپا کے ساتھ، سردیاں نہیں لگتی، سردیاں نہیں لگتی. یہ زینب صاحبہ کی سائیکل تھی جس کے اس نے کافی دیر سے رولا پایا ہوا تھا اور مجھ کو ستایا ہوا تھا. بس یہ لے کے جانی ہے گھر، پکی بات ہے. ہوا برانی اس میں، اور یہ میڈم نے اسکوٹر بھی گھر لے کے جانا ہے، ویسپا بھی گھر لے کے جانا ہے. انسان بن جائے انسان. اچھا سائیکل کو توڑ دینا، اس لیے لے کے جا رہے ہو گھر ادھر. اوے لڑنا نہیں، لڑنا نہیں، لڑنا نہیں. اے بہنا میری، یہ شیر کے بچے پالے ہیں. یہ کیا مستی ہو رہی ہے، یہ پیار ہو رہا ہے کہ لڑائی ہو رہی ہے؟ اچھا اچھا میری بات سنو، یہ سی کس نے چلایا، کس کا دماغ گھوما ہوا ایسی چلا دیا؟ ٹھنڈ لگ رہی ہے، ٹوپیاں پہنے ہوئی ہیں. اوئے اوئے واقعی آج جینون ٹھنڈ ہو گئی ہے، موسم چینج ہے، سموگ ضرور ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بابا کتنی اچھی سموگ ہے، کتنی اچھی. بیٹا اسی سے گلا خراب ہوتا ہے، اسی سارا سارا کچھ. وہ جی آ گیا نا. ہاں آیا مزہ، پاپا کے ساتھ مستی کر رہی تھی. ہاں جی ویجیٹیبلز اٹھوانے میں کس نے ہیلپ کرنی ہے؟ دروازہ کھلتا نہیں، سائیکل اٹھائیں گی. چلو سائڈ پہ آ جاؤ. او چلو اب ویجیٹیبلز اٹھانی ہے کہ آپ نے ہاں جی ویڈ ہاں جی
उल्टी कर दी फैमिली साइकिल, उसे खेलने दो जैसे वो खेलता, उसे ना कोई कुछ किया। चलो चलाओगे तो चलेगी ना। मिसाले कुंडा पुत्रो अब चलाओ। चलो पहले प्रैक्टिस कर लो चलाने की। ये बेटा छोटी होगी, अब आपको बड़ी लेख देंगे, ठीक है? उसको मुंह उतर दिया। नहीं बारी बारी बैठो ना, वो आपको वो सिखाएगी आप ही। बड़ी चला कर दो, दो मिसाल कर दो। नहीं चलेगी फिर आपसे। ये कैप क्यों नीचे फेंकी है? आप ही उठा लो, आप ही उठा लो। ये बनाने का कुछ तो फायदा होता, मेरी बेगम साहबा जी दो मिनट चुप कर जाती है। चुप कर अभी घोरियाँ डाल रही है, देख लें जी घोरियाँ डाल रही है, क्या कह सकते हैं। ये देखें जी इंजेक्टर क्लीनर है, और ये मैं डालने लगा हूँ फ्यूल टैंक में। और यहाँ से हम पहले इसका फ्यूल टैंक खोलेंगे। मैं इसे यूज़ कर रहा हूँ, कोई और भी अगर कर रहे हैं तो वो मुझे बताए क्या रिजल्ट है इसका। इसको यहाँ पे हैंग करेंगे और ये कर लिया है कि ओपन। अब देखेंगे इसका क्या रिजल्ट आएगा। चाय का टाइम हो गया जी। अब यहाँ पे डेरे श्री पे चाय चाढ़ी हुई है, चाढ़ी हुई है, और एक मेहमान है। चाय